बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। फजर की नमाज के बाद अल्लाह ताला का एक सिफाती नाम पढ़ लें। गैबी मदद के नज़ारे फिर आप अपनी आंखों से देखेंगे इंशाअल्लाह। नाज़रीन कराम, कोई ऐसा काम जो हल होता हुआ नज़र ना आ रहा हो, रिस्क की परेशानी हो, रिश्ते की बंदिशें हों, घरेलू लड़ाई झगड़े हों, मियाँ बीवी में ना इत्तफाकी हो, दुनिया का कोई भी मसला हो, आपने अल्लाह ताला के सिफाती नाम को पढ़ लेना है। इंशाअल्लाह आपके रुके हुए काम हल हो जाएंगे। मोहतरम नाजरीन, आज हम तरह तरह की परेशानियों में गिरफ्तार हैं। निजी परेशानियां, घरेलू परेशानियां, समाजी परेशानी, मुआशी परेशानी, कुदरती परेशानी, इस किस्म की सैकड़ों दुनियावी परेशानियों का शिकार हैं। जैसे लगता है जिंदगी परेशानियों का मजमुआ है और हम अल्लाह की तरफ से खास मेहरबानी और नुसरत और इमदाद से महरूम हो गए हैं। दुआएं करते हैं पर कबूल नहीं होती, इमदाद तलब करते हैं मगर इमदाद नहीं आती, आवाज लगाते हैं मगर कहीं से कोई जवाब नहीं मिलता। आखिर इसकी क्या वजूहात हैं और किन असबाब की वजह से हमारा ये बुरा हाल हो गया है। इस्लाम ही वो दीन है जिसमें सारी परेशानियों, मुश्किलों, बीमारियों, मुसीबतों, दुखों, गमों, फिक्रों का हल मौजूद है। इस्लाम के साया तले जिंदगी गुजारने से गुर्बत दूर हो सकती है, बीमारी का इलाज हो सकता है, परेशानी का हल हो सकता है, गमों का इख्तिताम हो सकता है, दुआएं कबूल हो सकती हैं, मुरादें पूरी हो सकती हैं, किस्मतें संवर सकती हैं, बिगड़ी बन सकती है। हमारी परेशानियां बतलाती हैं कि हमने इस्लाम के साया तले जिंदगी गुजारना छोड़ दिया है, वरना ये दिन और ये दुख ना देखने पड़ते, ये परेशानियां हमारे मुकद्दर ना आती। एक मोमिन का इस बात पर ईमान होना चाहिए कि हमारा असल मददगार सिर्फ और सिर्फ अल्लाह वहदहू ला शरीक है, इसके अलावा कोई मददगार नहीं, जैसा कि खुद कलाम रब इसकी गवाही देता है। सूरत आले इमरान की 126वीं आयत है, जिसका तर्जमा ये है कि और मदद तो सिर्फ अल्लाह ही की तरफ से है जो गालिब और हिकमतों वाला है। इसी तरह दूसरी जगह फरमाने इलाही है, सूरत आले इमरान 150वीं आयत, जिसका तर्जमा है बल्कि अल्लाह ही तुम्हारा खैर ख्वाह है और वही सबसे बेहतर मददगार है। जिसका मददगार अल्लाह हो उसे दुनिया की कोई ताकत नुकसान नहीं पहुंचा सकती। ये जमानत भी अल्लाह ताला ने खुद दे दी है। अगर अल्लाह ताला तुम्हारी मदद करे तो तुम पर कोई गालिब नहीं आ सकता। अगर वो तुम्हें छोड़ दे तो इसके बाद कौन है जो तुम्हारी मदद करे। ईमान वालों को अल्लाह ताला ही पर भरोसा रखना चाहिए। यहाँ एक मोमिन को ये अकीदा भी अच्छी तरह समझ लेना चाहिए कि जो लोग गैर अल्लाह को मदद के लिए पुकारते हैं, ऐसे लोग शिर्क व कुफर में मुब्तला हैं। दरअसल ये बड़ी वजह है जिससे अल्लाह की मदद आनी बंद हो गई है, और जिन्हें अल्लाह के अलावा मदद के लिए पुकारा जाता है वो तो हमारी कुछ मदद कर ही नहीं सकते, बल्कि वो अपने आप की मदद करने के भी ताकत नहीं रखते। मोहतरम नाज़रीन, यहाँ अब मैं उन असबाब का जिक्र करती चलती हूँ जिनसे अल्लाह की मदद हासिल होती है, या ये कहें जिनकी वजह से अल्लाह अपने बंदों की मदद करता है। अल्लाह पर सही ईमान रखना। जो लोग अल्लाह पर सही मानों में ईमान लाते हैं, अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराते, वो इसकी तरफ से मदद के मुस्तहिक बन जाते हैं। यानी अल्लाह ऐसे लोगों का मददगार बन जाता है और ऐसे ईमानदारों की मदद करना अल्लाह अपने ज़िम्मे ले लेता है। आज ईमान के दावेदारों की बहतात है, मगर अक्सर लोग शिर्क के दलदल में फंसे हैं, रब पर सही से ईमान नहीं लाते या ईमान लाकर शिर्क और बिद्दत का रास्ता इख्तियार किए हुए हैं, जिसकी वजह से नुसरत इलाही बंद हो गई है। एक हदीस शरीफ में नुसरत इलाही के 3 असबाब बयान किए गए हैं: दुआ, नमाज और इखलास। हमारे अमलों में इखलास का फुकदान है जो अल्लाह की नाराज़गी और इसकी नुसरत से महरूमी का सबब बना हुआ है। मोहतरम नाजरीन, दुआ मोमिन का हथियार है जो हमेशा अपने साथ रखता है, सफ़र में हो या हज़र में, हालत जंग में हो या हालत अमन में, मसाइब व मुश्किलात हो या खुशहाली, हर मौका पर मोमिन दुआ के ज़रिए से अल्लाह की रज़ामंदी और मदद तलब करता है। आज हमारी दुआओं की अदम कबूलियत में 3 अवामिल का ज़्यादा दखल है। इखलास का फुकदान, बदअमली और हराम मईशत। इन 3 मनफी अवामिल को दूर कर दिया जाए तो दुआएं बिलाशुबा कबूल होंगी। दुआ इबादत है और इबादत सिर्फ अल्लाह के लिए है। मोहतरम नाजरीन, हमें दुआ के ज़रिए, नमाज के ज़रिए
اللہ سے مدد مانگنی چاہیے اور اللہ تعالیٰ کو یاد کر کے، اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں کا ذکر کر کے اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی دعاؤں کو قبول کریں گے۔ محترم ناظرین، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیے آج کے اس بابرکت عمل کی طرف چلتے ہیں۔ عمل کی طرف جانے سے پہلے میری آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک میرے چینل آن لائن وظائف اور تلاوت کو سبسکرائب نہیں کیا تو میں آپ سے گزارش کرتی ہوں کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور پاس لگے بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ جب بھی میری کوئی نئی ویڈیو آئے تو سب سے پہلے اس کی اپڈیٹ آپ کو حاصل ہو۔ اور میں اس طرح کے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال ڈیلی بیسس پر لے کر آتی رہتی ہوں۔ محترم ناظرین، آپ نے فجر کی نماز کے بعد یہ عمل کرنا ہے۔ فجر کی نماز کی اہمیت اور فضیلت، نورانیت کا پتہ اس حدیث سے چلتا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ فجر کی 2 رکعات یعنی سنتیں دنیا اور دنیا کی ہر چیز سے افضل ہیں۔ ہم میں سے اکثر لوگوں کا ایک شکوہ ہمیشہ رہتا ہے کہ روزی میں برکت نہیں، گھر میں برکت نہیں، کتنا ہی کما لیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ کہاں گیا۔ ہر وقت کوئی نہ کوئی پریشانی رہتی ہے، کبھی بیماری تو کبھی کوئی اور تنگی۔ اگر ہم اس تمام بے برکتی، تنگ دستی، بے روزگاری اور پریشانیوں کو نماز فجر کی عدم ادائیگی کے پس منظر میں دیکھیں تو معلوم ہوگا یہ سب بے برکتی اسی سبب سے ہے کہ ہم نے نماز فجر کی ادائیگی کو ختم کر دیا ہے۔ ہم اس درجہ کوتاہی، غفلت، لاپرواہی اور سستی کا شکار ہیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس حوالے سے متعدد احادیث موجود ہیں جن میں رزق کی تقسیم و فراوانی اور برکت کو نماز فجر کی ادائیگی سے مشروط کیا گیا ہے۔ ایک فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مفہوم ہے کہ رزق تقسیم کرنے والا فرشتہ ہر صبح فجر کے وقت بندوں کا رزق لے کر زمین پر اترتا ہے، لہٰذا جو دروازہ فجر کے وقت کھلا ہوتا ہے فرشتے اس کا رزق دروازے پر رکھ کر چلا جاتا ہے، اور جو دروازہ فجر کے وقت بند ہوتا ہے فرشتہ اس کا رزق واپس لے کر چلا جاتا ہے۔ اس فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں فجر کے وقت دروازہ کھلا ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جس گھر میں افراد صبح کے وقت بیدار ہو کر نماز فجر ادا کرتے ہیں انہیں ان کا رزق عطا کر دیا جاتا ہے۔ دروازہ بند ہونے سے مراد یہ ہے کہ جس گھر کے رہنے والے صبح فجر کے وقت سوتے رہتے ہیں اور نماز فجر کی ادائیگی میں غفلت، کوتاہی کے مرتکب ہوتے ہیں، انہیں ان کے رزق سے محروم رکھا جاتا ہے۔ محترم ناظرین، اب اس وظیفے کی جانب چلتے ہیں۔ یہ کون سا عمل ہے؟ یہ خاص وظیفہ کون سا ہے؟ اس کو کرنے کا کیا طریقہ کار ہے؟ جو کوئی میری بہن یا میرا بھائی نماز فجر کے بعد اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام کو پڑھ لے گا، اس عمل کو 3 دن تک مسلسل کر لے گا، یعنی بغیر کسی دن کا ناغہ کیے ہوئے 3 دن لگاتار پڑھ لے گا، 3 دن میں اس کا جتنا بھی بڑا سے بڑا مسئلہ ہوگا پورا ہو جائے گا۔ یہ وظیفہ بہت ہی مجرب عمل ہے اور بڑا ہی خاص عمل ہے، اور مجھے اپنے اللہ پر پورا یقین ہے کہ اس کو پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ آپ کو ہر چیز سے نواز دے گا۔ محترم ناظرین، جب آپ فجر کی نماز ادا کر لیں اس کے بعد اسی جگہ پر بیٹھے رہنا ہے۔ آپ نے اول و آخر 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے۔ آپ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، لیکن اگر آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں تو اس کی فضیلت اور برکت سب سے زیادہ ہے۔ جب آپ درود ابراہیمی پڑھ لیں تو سب سے پہلے آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ آپ کا کوئی بھی مقصد ہے، کوئی بھی رکا ہوا کام ہے، وہ اس عمل کو کرنے کے بعد انشاءاللہ حل ہو جائے گا۔ محترم ناظرین، آپ نے اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام یا رحمان کا ورد کرنا ہے۔ آپ نے یا رحمان 515 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آپ نے اللہ تعالیٰ کا ایک ذاتی نام یا اللہ یا رحمان، یا اللہ یا رحمان، یا اللہ یا رحمان، ان دونوں کو ملا کر 1 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آپ نے 515 مرتبہ یا اللہ یا رحمان کا ورد کرنا ہے۔ اگر آپ نماز فجر کے بعد یہ عمل کر لیں گے انشاءاللہ اس عمل کو کرنے کے بعد آپ کی تمام پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ جب آپ اللہ تعالیٰ کو اللہ تعالیٰ کے اس صفاتی نام رحمان سے پکاریں گے تو اللہ تعالیٰ اپنی صفت رحمان کے صدقے سے، اس وسیلے سے اللہ تعالیٰ سے جو شخص مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر دنیا اور کائنات کے خزانے کھول دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس پر اپنی رحمتیں، برکتیں نازل کرتے ہیں، اس کی تمام پریشانیوں کو دور کر دیتے ہیں۔ محترم ناظرین، میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو اس عمل کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ جب آپ کا یہ عمل مکمل ہو جائے تو آپ نے 7 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے، جتنا مرتبہ آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو چکا ہے۔ یہ بہت ہی مختصر اور بہت ہی جامع وظیفہ ہے۔
آپ نے 515 مرتبہ یا اللہ یا رحمان یا اللہ یا رحمان کہہ کر اللہ تعالیٰ کو پکارنا ہے اور اللہ تعالیٰ سے اپنی تمام حاجات، تمام پریشانیوں کا ذکر کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام پریشانیوں کو دور کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں 5 وقت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اس وظیفے کے صدقے سے ہماری تمام پریشانیوں کو حل کر دے، ہمیں دنیا اور آخرت میں بھلائی اور خیریں عطا فرمائے۔ اے میرے اللہ، ہمیں مانگنا نہیں آتا، تجھے تو خود دینا آتا ہے۔ میرے اللہ، ہمیں بغیر مانگے سب کچھ عطا کر دے۔ آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین، میں آپ سے گزارش کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں ضرور شیئر کیا کریں۔ مزید وظائف اور اعمال کے لیے میرے چینل آن لائن وظائف اور تلاوت کے ساتھ جڑے رہیں۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔